بڑے طاقتور تھے کیا ہوگا, میں نے کہا شام میں آ کر دیکھو نظارہ طاقت معلوم ہوگا. اور یاد رکھو یہ مسلم پرسنل بورڈ کا کام شخصیتوں سے نہیں چل رہا ہے, مسلم پرسنل بورڈ کا کام اللہ کے کرم سے چلے گا. لوگ آئیں گے چلے جائیں گے, اسد الدین اویسی آج زندہ ہے کل نہیں رہے گا, اس زمین کی غذا بن جائے گا. اور اگر کوئی غرور اور تکبر میں ڈوب کر کہہ رہا ہے کہ مسلم پرسنل بورڈ کی عمر ختم ہو چکی ہے, حضرت آپ کی عمر ختم ہو جائے گی, آپ ختم ہو جائے گے, پر سلنا بورڈ زندہ رہے گا, زندہ رہے گا, زندہ رہے گا انشاءاللہ ہوتا رہا. اور جو لوگ ہمارے درمیان میں نفاق پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, انشاءاللہ ہوتا رہا تم ناکام ثابت ہو گئے, تم ناکام ثابت ہو گئے. اور یہ بڑی للچائی نظروں سے ٹی وی پر دو دن سے چل رہا ہے, ایسا ہو گیا, گناہ ہو گیا. ارے احمقوں کی دنیا میں بسنے والو, یہ پرسنل بورڈ میں ہمارے بزرگوں کا خون شامل ہے, ہمارے اکابرین کے آنسو شامل ہیں, ان کی دعائیں اس میں شامل ہیں. جب بیداری نے گر گڑا کر اللہ کی بارگاہ میں اس پرسنل بورڈ کی کامیابی کے لیے, اس کے اغراض و مقاصد کی تکمیل کے لیے ان کی دعائیں شامل ہیں.